السلام علیکم ناظرین، رپورٹنگ اسد میں آپ کو خوش آمدید. ناظرین، سابق ڈائریکٹر جنرل انٹر سروسز انٹیلیجنس ریٹائرڈ جنرل فیض حمید، ان کو ملٹری انٹیلیجنس نے گرفتار کیا ہے اور ان کے خلاف کورٹ مارشل پروسیڈنگ ہے وہ شروع کر دی گئی ہیں. ان پر جو الزام لگے ہیں وہ یہ ہے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد کی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی ہے ٹاپ سٹی، اس پہ کچھ ان کے اوپر کرپشن کے الزامات جو ہے ان کی تحقیقات ہوئی، ان کی ایک انکوائری ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریٹائرمنٹ کے بعد جنرل فیض حمید جو ہے وہ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز جو ہے اس میں ملوث رہے جو کہ پاکستان آرمی ایکٹ کے خلاف ہے. یعنی کہ وہ اپنے ایک نیٹ ورک جو ہے وہ پرائیویٹلی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ایک اسپائی نیٹ ورک جو ہے وہ چلاتے رہے ہیں. آپ کو اس کی تفصیلات بتائیں گے، لیکن ابھی تک اگر آپ نے چینل رپورٹنگ اسد سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کیجیے. ناظرین، جو جنرل فیض حمید ہے یہ جب ڈائریکٹر جنرل سروسز انٹیلیجنس ڈی جی آئی ایس آئی تھے تو بہت ہی ایک طاقتور شخصیت تھے، بلکہ اس سے قبل جب یہ ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل تھے، وہ جن کو ڈی جی سی بھی کہا جاتا، ڈائریکٹر جنرل کاؤنٹر ٹیررزم، جب یہ ڈی جی سی بھی تھے تو اس وقت بھی جو ہے یہ بڑی پاور میں تھے. انہوں نے تحریک لبیک جو ہے اس کا دھرنا جو اس فیض آباد کے مقام پر ہوا تھا اس میں کہتے ہیں کہ ان کا بڑا رول تھا، اور اس کے بعد جو پاناما پیپرز کا جو کیس تھا، نواز شریف جو ہے ان کی نااہلی، اور اس کے بعد پھر اس کیس کو جو ہے پاناما کے کیس کو جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچانے میں ان کا بڑا کردار تھا. اگر یہ نہ ہوتے تو شاید پاکستان کی سیاست جو ہے اس میں ایک سیاہ باب جو ہے وہ اس کا اضافہ نہ ہوتا. اگرچہ یہ اس قسم کے معاملات جو ہیں وہ ابھی بھی چل رہے ہیں، لیکن جو فیض حمید جو ہے ان کا نہ صرف یہ کہ یہ ان کے اوپر ایک سیاسی طور پر جو ہے انہوں نے سسٹم کو کرپٹ کیا، بلکہ ان پر مالی بدعنوانی کے بھی جو ہے وہ الزامات لگے ہیں. یہ جو کیس تھا ٹاپ سٹی کا، یہ کیس کیا تھا؟ اس میں ہوا یہ تھا کہ ایک پاکستانی نژاد برطانوی خاتون ہے، زاہدہ جاوید اسلم، انہوں نے ایک درخواست دی، مختلف اداروں کو دی، ان کو بھی دی، ثاقب نثار صاحب کو بھی دی. ثاقب نثار اور یہ جو فیض حمید ہے یہ ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے تھے. ثاقب نثار جو انہوں نے الگ سے جو ہے وہ ایک انکوائری شروع کر دی، اور اس انکوائری میں اسٹیبلش ہو گیا کہ جو قمر وائز تھے وہ ملازم تھے زاہدہ جاوید کے، اور انہوں نے دھوکے بازی سے، دھوکہ دہی سے یہ جو زمین ہے اپنے نام پہ کروائی ہے. تو لیکن اس کے باوجود کہا یہ جاتا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے آخری دن اس قمر مویز کو جو ہے وہ بلایا گیا ثاقب نثار صاحب نے، اور کچھ معاملات جو ہیں وہ طے ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ ٹھپ کر دیا گیا. اسی قسم کی ایک انکوائری جو ہے، اسی درخواست پر ایک انکوائری جو ہے وہ فیض حمید صاحب نے شروع کی، اور فیض حمید صاحب جو ہے انہوں نے رینجرز کے ذریعے جو ہے وہ قمر مویز جو ہے اس کو اٹھایا، ان کو تحویل میں رکھا، اور ایک انکوائری شروع ہو گئی، اور اس دوران جو ہے انہوں نے اس سے کچھ معاملات کر لیے. ان سے جو ہے وہ کچھ زمین لے لی گئی، کچھ جو ہے وہ ان سے نقد جو ہے وہ لے لیے گئے. انہوں نے ایک درخواست دی تھی سپریم کورٹ میں، جس میں انہوں نے بتایا کہ کتنے کروڑ روپیہ انہوں نے دیا اور کس طریقے سے ان کو بلیک میل کیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ نہ صرف یہ کہ انہوں نے اپنے لیے پیسے لیے، بلکہ ایک ٹی وی چینل جو تھا، آپ تھا نام اس کا غالباً، جو کہ ملک ریاض کرے اس کو چلا رہے تھے، کہ اس کے لیے بھی جو ہے وہ فنڈنگ جو ہے وہ مانگی گئی، اور دو دو تین تین مہینے بعد کروڑوں روپے اس ٹی وی چینل کے لیے بھی وہ لے لیتے تھے. یہ انہوں نے اپنی درخواست میں لکھا ہے، اور درخواست میں انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، فیض حمید جو ہے انہوں نے ان کے ساتھ جو ہے وہ پیسوں کا تقاضا کیا، ان کو غیر قانونی حراست میں رکھا، ایکسٹورشن کرتے رہے، ایکسٹورشن کرتے رہے، یعنی کہ ان سے جو ہے وہ زبردستی جو ہے وہ پیسے جو ہے وہ لیتے رہے. یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آیا تھا، اور سپریم کورٹ نے جو ہے وہ کہا تھا کہ یہ اپروپریٹ فورم جو ہے اس کا وہ اس کی انکوائری کرے. اور پھر سپریم کورٹ کے جو احکامات تھے اس کے تحت جو ملٹری اتھارٹیز ہیں انہوں نے فیض حمید جو ان کے خلاف انکوائری شروع کی،
اور انکوائری کے دوران جو چیزیں تھیں وہ کافی زیادہ ان کے خلاف جو شواہد تھے وہ سامنے آئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ملٹری انٹیلیجنس جو ہے انہوں نے ان کو قبضے میں، ان کو تحویل میں لیا، اور تحویل میں لے کر جو ہے وہ فردر انکوائری کی، اور اس میں یہ پتا چلا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی موصوف جو ہے وہ اپنا جاسوسی کا نیٹ ورک جو ہے وہ چلاتے رہے، اور جاسوسی کا نیٹ ورک جو ہے وہ کیوں چلا رہے تھے، کس کے لیے چلا رہے تھے، کیا ہو رہا تھا، یہ چیزیں بھی دیکھیں آہستہ آہستہ جو ہے وہ سامنے آتی جا رہی ہیں۔ بہت سے جو حلقے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے یہ 9 مئی کے جو ہے واقعات ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں، ججز جو ہیں عدلیہ اس میں بھی جو ہے ان کا کافی اثر رسوخ تھا، فیض حمید صاحب کا، ان کے ججز کے ساتھ پرسنل جو ہے تعلقات تھے، ایک دو کو تو جو ہے وہ تو ریفرنس کی وجہ سے انہوں نے تو ریزائن دے دی، جس میں جسٹس اعجاز الحسن تھے اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی تھے، انہوں نے تو ریزائن دے دیا، لیکن اسی طرح کے کچھ اور بھی ججز صاحبان تھے جن سے یہ رابطے میں تھے، ویسے تو یہ رابطے میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے ساتھ بھی تھے، اور جس میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے اپنی پیٹیشن میں جو ہے وہ کافی تفصیل سے موصوف کا جو ہے وہ رول لکھا کہ وہ کس طرح سے ان کو آ کے کہتے تھے کہ نواز شریف اور مریم نواز ہیں، ان کی ضمانت نہیں ہونی چاہیے جولائی 2018 کے الیکشن سے پہلے، اور جب بات نہیں بن سکی تو پھر جسٹس شوکت عزیز صدیقی جو ہے ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا، سپریم جوڈیشل کاؤنسل جو ہے جو اس وقت ثاقب نثار صاحب تھے اس کی سربراہی کر رہے تھے، اس کے ذریعے جو ہے جسٹس شوکت عزیز صدیقی جو ہے ان کو فارغ کر دیا گیا، اور یہ چیزیں جو ہیں اس وقت شوکت عزیز صدیقی نے اپنی پیٹیشن کی تھی تو اس وقت لوگ سمجھتے تھے کہ شاید یہ ویسے ہی مذاق کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک حقیقت تھی کہ جج فیض حمید جو ہے وہ ججز صاحبان سے جا کے ملاقات کرتے تھے، ان کے گھروں میں بھی جاتے تھے اور انہیں کہتے تھے کہ آپ پاکستان کے لیے کام کیجیے۔ تو اب یہ جو کورٹ آف انکوائری جو ہے اس نے یہ چیزیں اس میں سامنے آئی ہیں، ملٹری کورٹ آف انکوائری میں پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت جو ہے وہ ان کا ٹرائل جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، ان کو اس ٹرائل میں جو ہے وہ اس بات کی آزادی ہوگی کہ وہ اپنی مرضی کا جو ہے وہ وکیل کرے، اور ان کا جو وکیل ہے ان کے خلاف جو الزامات لگے ہیں ان کے جواب میں وہ اپنے دلائل دے گا، اور جو کورٹ آف انکوائری ہے اس کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کرے گا، چونکہ یہ لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پہ تھے تو اس میں جو کورٹ آف انکوائری ہے اس میں بھی ایک لیفٹیننٹ جنرل جو ہے کے رینک کا آفیسر جو ہے وہ اس کو پریزائڈ کریں گے، پھر میجر جنرل ہوں گے اس کورٹ آف انکوائری میں، اور ایک آدھ جو ہے بریگیڈیئر بھی ہوں گے، جج ایڈوکیٹ جنرل جو ہے وہ بھی اس کورٹ آف انکوائری میں ہوں گے، تو یہ سارے جو ہے مل کر یہ فیصلہ کریں گے کہ جنرل فیض حمید جو ہے ان کو کیا سزا ملنی چاہیے یا ان کو جو ہے باعزت جو ہے وہ بری کیا جانا چاہیے۔ یہ جو کورٹ آف انکوائری کی جو رپورٹ ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا، اور یہ جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہے اس کی جو پروسیڈنگ ہے وہ اس طرح سے ہی ہوگی، اور پھر اس کے بعد جو ہے آرمی چیف پہ کی جب یہ جو بھی فائنڈنگ ہوگی اس کورٹ کی وہ آرمی چیف کو بھیجوائی جائے گی، اس میں ان کا اختیار ہے آرمی چیف کا، یا ان کو معاف کر دے یا پھر ان کو جو ہے وہ سزا جو ہے برقرار رکھے۔ ان کے پاس ایک اپیل کا بھی فورم ہے، یہ ملٹری کورٹ آف اپیل ہے، اس میں یہ اپیل کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب جس طرح سے ہماری جو عدالتیں ہیں وہاں پر بھی جو ہے یہ ایک درخواست دے سکتے ہیں، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو آرٹیکل 10A یعنی کہ ان کو جو فیئر ٹرائل اگر نہیں ملا اور جو ان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو رہا ہے اس میں کوئی ملافائیڈی ہے، تو وہ اس میں یہ جو ہے وہ جو ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، وہاں سے بھی یہ رجوع کر سکتے ہیں۔ آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اب تک کے لیے ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔